الرحيم. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لتؤمنوا بالله ورسوله وتعزلوه وتوقروه وتسبحوه بكرة وأصيلا. صدق الله العظيم. معزز سامعين، حاضرين ناظرين، محترم أستاذة إكرام، عزت معاف حضرت عالم علماء صاحب، السلام عليكم. ربیع الاول کا مہینہ ہے، ہر طرف سیرت النبی کے جلسے ہو رہے ہیں. آج کا جلسہ بھی اسی سلسلے کی ایک کڑی ہے. میں اپنی ناقص معلومات کی روشنی میں ایمان بن رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے تقاضے بیان کرنا چاہتا ہوں، کیونکہ ایمان تو ہم سب رکھتے ہیں. دیکھنا یہ ہے کہ ہم اس ایمان کے تقاضے بھی پورے کر رہے ہیں یا نہیں. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا پہلا ایمان کا تقاضا یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے محبت رکھیں، اور اتنی محبت کے خواہ والدین ہو، خواہ اولاد ہو، خواہ خاندان اور قبیلہ ہو، خواہ مال و دولت ہو، خواہ وسیع و حریف مکانات ہو، ان سب سے زیادہ محبت اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ہونا لازم ہے. اگر ایسے نہ ہوگا تو اللہ کا عذاب بھی آ سکتا ہے. خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، لا يؤمن احدكم حتى اكون احب اليه من والده وولده والناس اجمعين. تم میں سے کوئی شخص اس وقت تک کامل مومن نہیں ہو سکتا جب تک وہ مجھے اپنے والدین اور اپنی اولاد تمام انسانوں سے بڑھ کر محبت نہ کر لے. محبت رسول ایمان بن رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بنیاد ہے. اگر محبت نہ ہوگی تو کچھ بھی نہ ہوگا. شاعر کہتا ہے، محبت خود عذاب محبت سکھا دیتی ہے. جب ہمیں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے محبت ہوگی تو ہر اس چیز سے محبت ہوگی جس سے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا تعلق ہوگا. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صحابہ سے محبت ہوگی. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اہل بیت سے محبت ہوگی. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے شہر سے محبت ہوگی. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صورت اور سیرت سے محبت ہوگی. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنتوں سے محبت ہوگی. جب ہمیں محبت کا یہ عالم کا نصیب ہوگا تب ہمیں ایمان کی حلاوتیں نصیب ہوں گی. جب ہمیں ایمان کی حلاوتیں نصیب ہوں گی تب ہمیں جنت کے عقائد و جہاں کی ماہیت نصیب ہوگی. ایمان بن رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا دوسرا تقاضا یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعظیم اور ادب و احترام کیا جائے. اللہ تعالیٰ نے سورہ حجرات میں اللہ تعالیٰ نے تعظیم کے کئی پہلو بیان فرما دیجیے. کہ ایک پہلو یہ ہے کہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پہل نہ کرو بلکہ پیچھے پیچھے چلو، اقتداء اور اتباع کرو. جو لوگ خدا اختیار کرتے ہیں وہ حقیقت میں اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے آگے نکلنے کی کوشش کر لیتے ہیں. اور دوسرا پہلو یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اس طرح نہ پکارا کرو جس طرح تم آپس میں ایک دوسرے کو پکارتے ہو. میرے ساتھیوں، اللہ خالق ہے، حضور مخلوق ہے، اللہ خالق ہے، حضور مخلوق ہے، اللہ مالک ہے، حضور مخلوق ہے، اللہ معبود ہے، حضور عابد ہے، اللہ مسجود ہے، حضور صادق ہے، اللہ بندہ نواز ہے، حضور بندہ ہے. اللہ جیسے چاہے اپنے بندے کو پکار سکتا ہے، لیکن اس کے باوجود آپ کلام اللہ کو اٹھا کر دیکھ سکتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے کیسے کیسے پیارے خطبات اپنے نبی کے لیے استعمال کیے ہیں. کئی پر یا ایھا النبی کہہ کر پکارا ہے، کئی پر یا ایھا الرسول کہہ کر پکارا ہے، کئی پر یا ایھا المدثر کہہ کر پکارا ہے، کئی پر یا ایھا المزمل کہہ کر پکارا ہے، کئی پر یاسین اور کئی پر طہٰ کہہ کر پکارا ہے. سورہ حجرات میں اللہ تعالیٰ نے تعظیم کا تیسرا پہلو یہ بیان فرمایا ہے کہ اے ایمان والوں، کبھی اپنی آوازیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آواز سے بلند نہ کرو اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے اس طرح نہ بات کیا کرو جس طرح تم آپس میں ایک دوسرے سے بات کرتے ہو. ایسا نہ ہو کہ اس کی وجہ سے تمہارے سارے اعمال ضائع ہو جائیں. اعمال یا تو کچھ کوشش سے ضائع ہوتے ہیں یا ابتدا کی وجہ سے ضائع ہوتے ہیں. یہاں اللہ بتا رہے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بے ادبی اور بے احترامی کی وجہ سے بھی اعمال ضائع ہوتے ہیں. اس سے ثابت ہوتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بے ادبی کفر ہے. امام بن رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا تیسرا تقاضا یہ ہے جو اللہ تعالیٰ نے اپنی کتاب مقدس میں بیان فرمایا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نصرت کی جائے. اللہ تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ
الله عليه وسلم کی جس کے اثر پر پتھر پر شاعر گئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو شاعر اور ساحر اور باہر جا کر پکارا گیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے وطن سے بے وطن کیا گیا لیکن اس کے باوجود آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے مقصد سے پیچھے نہ ہٹے اگر ہم واقعی میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے دل و جان سے ایمان رکھتے ہیں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت ہمارے دلوں میں ہے تو ہمیں بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرح اپنے جسم اور جان کی صلاحیتوں کو لگانا ہوگا اگر ہم اس مقصد کو اپنا مقصد بنا لیں گے تو یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نصرت ہے بلکہ